أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاف وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون میں نے واضح کیا کہ ان تقریروں کا مقصد کسی نظریے پر کسی کے تبصرہ نہیں ہے, کسی کتاب پر تنقید نہیں ہے, اور نہ اس امر کا اعلان کرنا ہے کہ ہم کسی کتاب میں کوئی ترمیم چاہتے ہیں. ان کوششوں کا واحد مقصد تو یہی ہے کہ ہمارے سننے والے, ہمارا سمجھدار طبقہ, ہمارے نوجوان, ہمارے تعلیم یافتہ, ہمارے طالب علم اس حقیقت کو سمجھ لیں کہ ہم بھی اپنا ایک منظم نظریہ حیات رکھتے ہیں, اور چونکہ ہم مسلمان ہیں اس لیے ہمارا نظریہ حیات بھی اسلامی نظریہ حیات ہی ہے. سوچنے کی راہیں الگ الگ ہیں, فکر کے طریقے جدا جدا ہیں. ظاہر ہے کہ یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم یہ بتلائیں کہ اسلامی نظریہ حیات کا مقصود ہمارے پاس کیا ہے, ورنہ تعلیم کی حد تک تو کبھی کسی موقع پر بھی یہ تصور کرنا کہ ہم مسائل کو نہیں سمجھ سکتے یا ہم نے بعض اہم مسائل کو اپنے عقائد کی بنیاد پر نظر انداز کرنے کی کوشش کی ہے, یہ ایک عبث بحث ہوگی. اس لیے کہ جب آپ امتحان لے ہی رہے ہیں اس موضوع پر اور ان کتابوں کو بنیاد بنا کر, تو ظاہر ہے سارے بچوں کو کہ جن میں ہمارے بھی بچے ہیں انہی کتابوں کو پڑھنا ہے, امتحان میں انہی جوابات کو دینا ہے جو ممتحن چاہتا ہے. تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ ہاں وہ پڑھیں, لیکن مجلسوں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جواب تو وہ جو چاہیں دیں مگر ان کا دل ان کو صحیح راستے کی رہبری کرے, تاکہ
ڈگریوں کے حاصل ہو جانے کے بعد جب تلاش علم حق کا موقع ملے تو اس وقت ان کو اندازہ ہو کہ صحیح طور پر ان کی اپنی فکر کیا ہے. معیار تعلیم نہ ایم اے کی ڈگری ہے, نہ پی ایچ ڈی کی ڈگری ہے, نہ بی اے کی ڈگری ہے. سن معیار تعلیم یونیورسٹی کی ڈگریاں نہیں ہیں. معیار تعلیم وہ فکر صحیح ہے کہ جس فکر صحیح کے ساتھ انسان اپنی ذات کی تکمیل چاہتا ہے, اپنے نقص کو دور کرنا چاہتا ہے. تو زندگی کا بنیادی مسئلہ پہلا تو یہ تھا کہ صیانت ذات کیسے ہو, حفاظت ذات کیسے ہو. دوسرا بنیادی مسئلہ زندگی کا یہ ہے کہ اگر مجھ میں کوئی نقص ہے, مجھ میں کوئی کمی ہے, مجھ میں کوئی کوتاہی ہے, مجھ میں کوئی کمزوری ہے, تو اس کی تکمیل کیسے ہو. صیانت ذات کے بعد تکمیل ذات ہی عین سعادت ہے. تکمیل ذات کی تمنا انسان کے لیے وہ سعادت ہے کہ جب درجہ کمال پر یہ سعادت پہنچ جاتی ہے تو انسان نہ فقط اپنی ذات کی تکمیل چاہتا ہے بلکہ اپنے دوستوں کے لیے تکمیل چاہتا ہے, اپنے معاشرے کے لیے تکمیل چاہتا ہے, اپنی قوم کے لیے تکمیل چاہتا ہے کہ ان کے نقائص دور ہوں. مومن کی حد تک تو یہ کوشش ہے کہ وہ اپنے نقائص کو دور کرنا چاہتا ہے, مگر جو راہ پر ہو, جو ہادی ہو, وہ فقط اپنی ذات کی تکمیل پر قانع نہیں ہوتا بلکہ وہ پوری قوم کی تکمیل چاہتا ہے, ان کے نقائص کو دور کرنا چاہتا ہے. تو ایسے موقع پر ہم اس سعادت ابدی کو دیکھ رہے ہیں جہاں ہمارے نقائص کو دور کیا جائے, جہاں ہم اپنی کوتاہیوں کو دور کریں. سلسلہ بحث چونکہ جاری ہے اس لیے پھر یاد دلاؤں کہ قبل اس کے بنیادی مسائل کے بعد بے اختیار توحید کے مسئلے کو چھیڑ دیا جائے کہ خدا ایک ہے, اور اس میں خواہ مقاہ کے عقل کو دخل دیا جائے کہ ہم کب سے پیدا ہوئے, کب سے آئے, کہاں سے آئے, کب تک رہیں گے, کہاں جائیں گے, یہ کائنات کیسی ہے, کائنات کو کس نے بنایا ہے, اشیاء کا باہمی ربط کیا ہے, اس کا کوئی خالق ہے کہ نہیں ہے, اور اس کے فوراً بعد غیر مسلسل اور غیر مربوط ہو کر توحید کے تذکرے کو چھیڑ دینا, یہ بظاہر طلبا کے فہم سے بلند ہے. یہ فلسفے کا کام ہے کہ سوالات کرتے جائے, جوابات کے بعد توحید تک پہنچے, مگر مذہب کا کام یہ ہے کہ افراد کو تلاش کرے کہ وہ کون سی فرد ہے, وہ کون سا شخص ہے جو صحیح طریقہ توحید کو پیش کرے. ہم چونکہ اسلامی نظریہ حیات پر گفتگو کر رہے ہیں اس لیے فی الحال فلسفیانہ افکار پیش نظر نہیں ہیں. آئیے یہ بحث اس لیے ضروری ہے کہ سورہ بقرہ میں نوع انسانی کے مختلف مکاتیب پر گفتگو کو ختم کرتے ہی ذات واجب نے ارشاد کیا کہ اس قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین میں خلیفہ بنا رہا ہوں. خلیفہ کنٹرولنگ پاور ہے, خلیفہ کنٹرولنگ اسٹیشن ہے, خلیفہ وہ مرکز ہے کہ جو قوائے انسانی کا جائزہ لے کر ان کے نقائص کی تکمیل کی فکر کرے, ان کی حفاظت کا خیال کرے, روحانی اعتبار سے ان کو حفاظت عطا کرے, عقلانی اعتبار سے ان کی صیانت کی ذمہ داری لے, ان کو نفع و ضرر کا علم دے کر بتلائے کہ یہ چیز تمہارے
تمہارے لیے مفید ہے، یہ چیز تمہارے لیے مضر ہے، یہ چیز تمہارے لیے نقصان دہ ہے، یہ چیز تمہارے لیے فائدہ مند ہے۔ اس لیے پہلے اشخاص کا تعارف قرآن نے کروایا اور یہ کہا کہ ہم زمین میں ایک خلیفہ بنانا چاہتے ہیں، مگر نظریہ حیات اسلامی پر گفتگو جب کی جاتی ہے تو اس طرح سے اس کو پیش کیا جاتا ہے کہ جیسے کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ جس کو آہستہ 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 کتاب کے آخر میں جا کے پیش کرنا پڑے گا، اور وہاں یہ بتلانا پڑے گا کہ اسلام کا سیاسی نظام کیا ہے۔ مجھے اب تک یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ خلافت کو سیاست سے، سیاست کو خلافت سے کیا تعلق ہے؟ یہ اسلام کا سیاسی نظام کیسے بن گیا، یہ کیسے سمجھا گیا کہ یہ پولیٹیکل ایشو ہے؟ خلافت ضرورت مذہب ہے، خلافت ضرورت دین ہے، خلافت ضرورت حیات ہے، خلافت ضرورت زندگی ہے، خلافت حقیقت ہدایت ہے۔ مقدمے میں جناب خورشید احمد صاحب لکھ چکے ہیں کہ مقصد ارسال رسول یہ ہوتا ہے کہ ایک نظام ہدایت مکمل ہو جائے، نظام ہدایت مکمل ہو جائے۔ یہی نظام ہدایت دین ہے، یہ ان کے الفاظ ہیں، یہی نظام ہدایت دین ہے، اور یہی دین اسلامک آئیڈیالوجی ہے۔ مقدمے میں یہ تعریف کر کے آ رہے ہیں کہ نظام ہدایت اسلامک آئیڈیالوجی ہے، تو پھر ہادی یعنی اگر آپ کا ہادی فقط سیاست مدار ہے اور نظام ہدایت اسلامک آئیڈیالوجی ہے، تو میں اس جو طرفہ طریقہ فکر کو جس میں اتنا تباین واقع ہو جاتا ہے سمجھنے سے قاصر ہوں۔ خلافت اسلام کا سیاسی مسئلہ یا پولیٹیکل ایشو نہیں ہے، بلکہ عین مذہب ہے، حقیقت مذہب ہے، جان مذہب ہے، وہ کنٹرولنگ اتھارٹی ہے، وہ وہی ہے کہ جو بندوں کو اللہ کی بارگاہ تک پہنچائے، جو نظر نہیں آتا، جو محسوس نہیں ہوتا، جو گمان و خیال و قیاس و وہم و عقل سے دور ہے اور بلند ہے، اس کی معرفت کو مکمل کروانا دماغ انسان میں، یہ اسی ہادی کا کام ہے جو اللہ کی طرف سے یہ منصب ہدایت لے کر آئے اور وہ ایک نظام ہدایت کو مکمل کر کے پیش کرے کہ جس میں حکومت بھی ہے اور جس میں محکوم رہنا بھی ہے، جس میں قانون بھی ہے، جس میں قانون پر عمل کرنا بھی ہے، جس نے قانون کو پیش کر کے اس پر عمل کروانا بھی ہے۔ تو مذہب سے اس حصے کو الگ کر کے اس کا نام سیاست قرار دینا بڑی حیرانی کی بات ہوگی۔ آج آغاز تقریر میں ایک اہم گفتگو پیش نظر ہے، پیغمبر اسلام نے کبھی یہ نہیں فرمایا کہ جو مر جائے اور نماز پڑھے وہ جاہلیت کی موت مرے گا، پیغمبر نے کبھی یہ نہیں فرمایا جو مر جائے اور روزہ نہ رکھے وہ جاہلیت کی موت مرے گا، پیغمبر نے کبھی یہ نہیں فرمایا جو مر جائے اور حج نہ کرے وہ جاہلیت کی موت مرے گا، پیغمبر نے کبھی یہ نہ فرمایا کہ جو مر جائے اور قرآن نہ پڑھے وہ جاہلیت کی موت مرے گا، پیغمبر نے فرمایا من مات ولم يعرف امام زمانه موت میتۃ الجاہلیہ، جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت۔ یہ وہ حدیث ہے جس کو تمام علماء اسلام نے نقل کیا، تمام محدثین نے اس کو پیش کیا کہ اب دیکھیے جاہلیت کی موت مرتا ہے اگر کوئی زمانے کے امام کو نہ جانے، اور لفظ امام پر بحث کرتے ہوئے اگر لکھنے والا یہ لکھے کہ یہ اسلام کا سیاسی نظام ہے،
तो उसके माना ये कि जो अपने सियासी निजाम से बेखबर है वो जाहिलियत की मौत मरता है। हमको क्या खबर के सियासत किधर जा रही है, हमको क्या मालूम के सियासत का रुख क्या है, हम क्या जाने के सियासत का मंशा क्या है। हम दीन पर बहस कर रहे हैं, इस्लाम पर बहस कर रहे हैं, हम इस्लाम के निजाम हिदायत पर बहस कर रहे हैं, इस्लामी तरीक़े जिंदगी पर बहस कर रहे हैं। तो यहाँ जो गलती हुई वो ये गलती हुई कि जब रसूल पर गुफ्तगू आई तो रसूल के दो जुजो अलग अलग कर दिए, एक वो रसूल जो घर में रहता है, एक वो रसूल जो मस्जिद में रहता है, एक वो रसूल जो वही के बाद रसूल रहता है, एक वो रसूल जो वही न आने तक बशर बनकर रहता है। तो इस तरह से जब रसूल की जिंदगी के दो रुख हो गए कि यहां तक बशरियत है यहां तक नबुव्वत है, तो जाहिर है बशरियत की बातें कोई तस्लीम नहीं करता, नबुव्वत की बातों को मानता है। तो इमामत की मंजिल पर आकर मिन है बिल्कुल उसको सियासत के हवाले कर दिया और ये बतलाने की कोशिश की कि ये तो इस्लाम का सियासी निजाम है, सियासी निजाम है। तो जाहिर है कि जो हजरात सिर्फ मजहब से वाबस्ता रहना चाहते होंगे उनको सियासत से क्या रब्त है, उनको सियासत से क्या ताल्लुक है। इसलिए वो इमाम को न समझना चाहते हैं न इमाम को पहचानना चाहते हैं। जो खालिस मजहबी हैं वो नहीं चाहते कि इमाम का तस्करा हो, जो खालिस मजहबी बनना चाहते हैं वो नहीं चाहते कि इमामत पर गुफ्तगू हो। इसलिए कि खुद आप कह रहे हैं कि इमामत सियासत है तो बेचारे मुसलमानों से गिला क्या है, ये लोग तो खुद सियासत से अलग रहना चाहते हैं। अगर आप इमामत को जरूरत मजहब बतलाते और ये बतलाते कि यही है ऐन मजहब, जान मजहब, कंट्रोलिंग पावर, कंट्रोलिंग अथॉरिटी, के जिसके बाद पता चलता है कि खुदा को कैसे पहचाने, जिसके बाद पता चलता है कि नमाज कैसे पढ़े, जिसके बाद पता चलता है कि रोजे के टूट जाने की क्या सूरतें हैं, जिसके बाद पता चलता है कि हज के अरकान क्या हैं, जिसके बाद पता चलता है कि हक किस तरह से अदा किया जाए। तो अगर वो कंट्रोलिंग अथॉरिटी को आप मजहब से हटाकर सियासत में डाल देते हैं तो मुसलमानों का इमामत से बेखबर रहना यकीनन कोई काबिल शिकायत बात नहीं है। इसलिए ये क्यों कहा जाए कि मुसलमान इमामत से बेखबर है, इमामत से बेखबर है। इकबाल को हमेशा ये शिकायत रही, इकबाल हमेशा ये कहते थे कि जकारे ना तमामे माँ चपुरसी तुमी दानी के मिल्लत बे इमामस्त। तू जान रहा है कि मिल्लत का कोई इमाम नहीं है, अपने कारे नातमाम को क्या पूछ रहे हो कि ये नातमाम क्यों रह गया काम। इब्ने हज्म मशहूर आलिम इस्लाम के बयान फरमाते हैं, इसका हवाला इसी इस्लामिक आइडियोलॉजी की किताबों में दिया गया। उन्होंने कहा कि शिया सुन्नी मर्जिया जितने फिरके हैं आलम इस्लाम के सबका इत्तेफाक है इस बात पर कि नस्ब इमाम वाजिब है, नस्ब इमाम वाजिब है, सबका इत्तेफाक है इस बात पर कि नस्ब इमाम वाजिब है। मगर बहस जहां से शुरू होती है वो ये कि किस पर वाजिब है। हम बनाए कोई और बनाए, किस पर वाजिब है। मगर चूंकि फिलहाल ये हमारी बहस में नहीं है इसलिए हम सिर्फ इतना कहना चाहते थे कि अगर आप अपनी फिक्र को मुसलसल कर रहे हैं इस्लामिक आइडियोलॉजी में तो सियानत जात यानी तकवा से शुरू करें और फिर बे इख्तियार आप तकवा के मदारिज को गिनवाएं कि इंसान तहफ्फुज़ ज़ात चाहता है। तहफ्फुज़ ज़ात की एक मंजिल वो है कि खुद अपने नफ्स से बचना चाहता है कि कहीं नफ्स धोखा न दे दे,
کہیں نفس اپنی ہوا و حوس میں مبتلا نہ کر دے. جس کو یہ بات میسر ہوتی ہے جو اپنے نفس کے ہوا و حوس سے بچ جاتا ہے ان کی دعا ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ ربنا واجعلنا للمتقین اماما, پروردگار ہم کو متقین کا امام بنا دے. سورہ فرقان وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا, یہ رحمان کے بندے ہیں تواضع کے ساتھ زمین پر چلتے ہیں, اپنی ذریتوں کو نیک بناتے ہیں, اپنے گھر والوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم کو متقین کا امام بنا دے. واجعلنا للمتقین اماما, تو قرار دے. واجعلنا للمتقین اماما, ہم کو متقین کا امام تو قرار دے. کسی اور کو حق نہیں ہے, سارے متقین مل جائیں, سارے متقین ایک جگہ ہو جائیں تو خود ان کو حق نہیں ہے کہ وہ اپنے لیے کسی کو پسند کر لیں. بہر صورت ایک ایسے کنٹرول کی ضرورت ہے کہ جو ان تمام مسلم طاقتوں کو ایک جا کرے اور ان کے طریقہ صرف پر گفتگو کرے, ان کو احکام بدلائے. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ برقی طاقت ہے, بغیر کنٹرول کے نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ فضا کا سارا علم بغیر کنٹرول کے نہیں ہے. دنیا میں جو چیز بھی سریع السیر ہے, حرکت کر رہی ہے, اس کے لیے کنٹرول ہے. خود انسان چلتا پھرتا ہے, اس کے لیے بھی کسی نہ کسی مقام پہ کنٹرولز کام کر رہے ہیں کہ کہاں تک جائے, کہاں تک کہاں سے رک جائے. تو اس اعتبار سے پورے نظام حیات میں, نظام ہدایت میں ایک کنٹرول کی ضرورت ہوتی ہے. بغیر اس کے انسان سمجھ نہیں سکتا کہ توحید کیا ہے, عدل کیا ہے, نبوت کیا ہے, امامت کیا ہے, قیامت کیا ہے. اس واسطے بجائے اس کے کہ آپ ایک مرتبہ کائنات کے مختلف سوالات پہ گفتگو کر کے بے اختیار توحید پہ گفتگو کرنے لگے تو توحید سمجھ میں کیسے آئے گی. جب تک کہ توحید سے پہلے آپ یہ اعلان نہ کر دیں کہ ہم نے ان کی نگاہوں سے یہ دیکھا ہے, ہم نے ان کے دماغ سے یہ معرفت حاصل کی ہے, ہم نے ان کی فکر سے اس طرح سے جانا ہے اور عرض کیا ہے. چنانچہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم چونکہ اپنے نظریے حیات کو پیش کر رہے ہیں, یہ ضروری سمجھا گیا کہ انبیاء آئیں اور انبیاء آ کر بتلائیں کہ خدا ایک ہے. میں نے کبھی پٹیل پارک میں تقریر کرتے ہوئے وحی ربانی کے تعقل کے عنوان پر یہ عرض کیا تھا کہ یہ یاد رکھو کہ خدا کی وحدانیت عقل کی پیداوار نہیں ہے. عقل انسانی نے یہ نہیں کہا خدا ایک ہے, بلکہ جب نبی آیا اور نبی نے اپنا تعارف کروایا تو نبی نے کہا انما یوحا الی انما الہکم الہ واحد فہل انتم مسلمون, آگاہ ہو جاؤ کہ مجھ پر وحی کی گئی ہے کہ خدا ایک ہے. تو توحید کا تصور وحی ربانی کے ساتھ پیدا ہوا ہے. تو پہلے آپ افراد پہ گفتگو کیجئے, پھر توحید پر آئیے. مانا کہ توحید آغاز ہے, مانا کہ خدا ہی نے ہم سب کو خلق کیا ہے, لیکن اسی کو پہچاننے کے لیے آخر کوئی راستہ بھی تو آپ کے ذہن میں ہو. آپ میں ہر شخص تو صاحب وحی نہیں ہے کہ خود پہچان لے, آپ میں ہر شخص تو وہ نہیں ہے کہ جس پہ جبرائیل آئیں اور یہ بتلائیں کہ خدا اس طرح سے ایک ہے. جب تک کہ سامنے شخص نہ آئے, فرد نہ آئے. مگر یہاں ساری کتابوں کی کتابیں افراد کے تذکروں سے خالی ہیں. یہاں کوشش کی گئی ہے کہ فرد کا نام نہ لیا جائے, فقط اس واسطے کہ ممکن ہے کہ افراد سے اختلاف ہو, افراد سے اختلاف ہو. تو میرے عزیز دوست, اگر ہم صرف اختلاف کا خیال کرتے رہیں, اختلاف کا خیال کرتے رہیں, تو کوئی امر حق کا اعلان ہی نہ ہو سکے گا. اگر رسول اختلاف کا خیال کرتے تو کبھی دین کی نشر و اشاعت کا انتظام ہی نہیں ہوتا.
وہاں تو اعلان کرنا پڑتا ہے کہ یہ حق ہے یہ باطل ہے, یہاں اختلاف ہے, راستہ سیدھا یہ ہے, ہم اس راستے پہ جا نہیں سکتے. یہی وہ منزل ہے کہ ہمارے بڑے بڑے اقلاء اور بڑے بڑے علماء نے پہلے یہ دیکھا کہ مجھے گائیڈ کون کرے گا, میری رہبری کون کرے گا, میرے مسائل کو صحیح طور پر حل کون کرے گا. اگر وہ شخصیت آپ کے پاس نہیں ہے تو یقیناً زحمت میں آپ مبتلا ہیں. اور اگر اس مقام پر میں ذرا سا آپ کی فکر کو منتف کروں اور آپ کے دماغ پر ذرا سا بار دوں تو ایک مثال محسوس ہے, وہ یہ کہ آغاز میں اقبال مسلسل حیران رہے, پریشان رہے, افکار مربوط نہیں ہو سکتے تھے, ان کی حیرانی حد سے زیادہ تھی. کچھ فلسفے کو دیکھا, کچھ مغربی فلسفے کو دیکھا, کچھ ادب پر نظر ڈالی, کچھ مختلف زبانوں کے حقائق کو سیکھنے کی کوشش کی اور حکمتوں کو حاصل کرنا چاہا, مگر سب میں کہیں ربط نظر نہیں آیا, ربط نظر نہیں آیا. تو سر عبد القادر نے ان کو 1905 میں خط لکھا تھا اور یہ کہا تھا کہ ہم آپ کے آج کے نظریات سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں اور یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ اس وقت آپ نے کیا طے کیا ہے. تو اقبال نے اس کے جواب میں ایک طویل نظم فارسی کی لکھی ہے. ایک عجیب بات یہ ہے کہ جس سال آخری مرتبہ 11 سال پہلے میں نے مارٹن روڈ کی آخری تقریر کی تھی, تو اس آخری تقریر میں میں اس نظم کے چند اشعار کو پیش کر رہا تھا. آج میں اس وقت پھر یہ چاہتا ہوں کہ کم از کم ان حضرات کے لیے کہ جو ابھی تک افراد کے مقام کو نہ سمجھ سکے ہیں, آنکھیں کھل جائیں, اس لیے پیش کروں ان کے واسطے کہ یہ آپ کے اقبال کا تصور ہے. وہ اس طرح سے ایک فرد کو ڈھونڈ رہے ہیں جو کنٹرول کرے, جو ان کی ہدایت کرے, جو ان کی رہبری کرے, جو حقائق کو ان پر فاش کرے, جو حجاب ان کی آنکھوں کے سامنے سے ہٹا دے. چنانچہ یہی وہ نظم ہے جس کے متعلق سر عبد القادر کہتے تھے کہ اقبال ہر صبح اسی نظم کا ورد کیا کرتے تھے. میں آپ کے فکر کے لیے, تفریح کے لیے نہیں, تقریر تفریح کے لیے نہیں ہوتی بلکہ فکر میں اضافے کے لیے ہوتی ہے. میں ان اشعار کو پڑھ رہا ہوں اردو ترجمے کے ساتھ. اے محو ثنا تو زباں, اے یوسف کاروان جاں, اے وہ کہ جس کی تعریف میں زبانیں محو ہیں, اور اے جانوں کے کاروان کے یوسف. اے محو ثنا تو زبان, اے یوسف کاروان جاں, اے باب مدینہ محبت, اے نوح سفینہ محبت, اے محبت کے سفینے کے نوح, اے نبوت کے شہر کے دروازے, اے سر نبوت محمد, اے سر نبوت محمد, اے وصف تو مدحت محمد, اے وہ جس کی تعریف محمد کی تعریف ہے, اور اے محمد کی نبوت کے راز, اے سر نبوت محمد, اے وصف تو مدحت محمد. اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں, اے سر خط وجوب و امکان, اے واجب و ممکن کے درمیانی خط. میں نے نام نہیں لیا ہے کہ خطاب کس کی طرف ہے, اس لیے اور توجہ سے سنیے تاکہ اعلان کے بعد کہیں حیرانی نہ ہو. میں نے تمہید میں سر عبد القادر کے تمام جملوں کو نہیں پڑھا ہے, یہ 2-4 شعر کے بعد عرض کروں گا. اے سر خط وجوب و امکان, اے واجب و ممکن کے درمیانی خط کے راز, تفسیر تو سورہ قرآن,
تیری تفسیر یہ قرآن کے سورے ہیں, قرآن کی تو تفسیر نہیں ہے, تفسیر تو سورہ قرآن, قرآن کے سورے تیری تفسیر بنے ہوئے ہیں. جانم بغلامی تو خوشتر سر بر غدام زے جیب قمبر, غلامی پا اتنا ناز ہے, اتنا ناز ہے کہ چاہتا ہوں کہ قمبر جو تیرا غلام ہے اس کی خدمتگاری مجھے مل جائے. جانم بغلامی تو خوشتر سر بر غدام زے جیب قمبر. اس کے بعد بے اختیار کہتے ہیں فکرم جو بجستجو قدم زد, در دیر شدو در حرم زد, میری فکر کو تلاش شروع ہوئی, میں حیران رہا, سرگردان رہا, پریشان رہا, کبھی دیر میں گیا, کبھی حرم میں گیا, کبھی اس در کو میں نے کھٹکھٹایا, کبھی اس دروازے کو میں نے تھامنے کی کوشش کی. فکرم چوب جستجو قدم زد, در دیر شدو در حرم زد, در دشت طلب میں مسلسل طلب کے عالم میں, طلب کے عالم میں بہت دنوں رہا, در دشت طلب بسی دویدہ بہت دوڑتا رہا, دامن جو گرد باد چیدا, غبار کی طرح سے بگولوں کی طرح سے میں ادھر سے اڑا ادھر گیا, ادھر سے اڑا ادھر گیا, اور حیران رہا, عالم میرا یہ تھا کہ پویا بے خضر سوئے منزل, میرا کوئی خضر نہ تھا اور منزل کو ڈھونڈ رہا تھا, بے خضر سوئے منزل میں جا رہا تھا بغیر خضر کے منزل کی طرح, بردوش خیال بردوش خیال بستا محمل, فقط اپنی قوت متقیلہ کے سہارے میں آگے بڑھ رہا تھا, اور میں حیران تھا کہ میرا کوئی خضر نہیں ہے, میرا کوئی راستہ بتانے والا نہیں ہے, میں صرف اپنے قوت متقیلہ سے کام کر رہا تھا, کہ ایک مرتبہ عشق تو دلم ربود ناگا, تیرے عشق نے میرے دل کو چھین لیا, عشق تو دلم ربود ناگا, اسکار گرہ کشود ناگا, میرے بگڑے ہوئے کام سب بن گئے. اب اس جملے کے بعد اوپر سنیے, سر عبد القادر لکھتے ہیں کہ اس خط کو لکھ کر اقبال نے لکھا کہ میں ہر صبح یہ نظم پڑھتا ہوں اور یہ بارگاہ جناب امیر میں میں نے خطاب کو پیش کیا ہے. عشق تو دلم ربود ناگا, اسکار گرہ کشود ناگا, تیرے عشق نے یا علی میرے دل کو چھین لیا, میرے بگڑے کام سنور گئے, میں بغیر خضر کے بھٹک رہا تھا, میں ایک وادی سے دوسری وادی کی طرف جا رہا تھا, کبھی دائر میں تھا کبھی حرم میں تھا, مجھے معلوم نہ تھا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے, کہ ایسے میں جب تیرا عشق مجھے حاصل ہو گیا تو اس عشق نے کیا کیا, آگاہ سے ہستیوں عدم ساخت, بتخانہ عقل را حرم ساخت, میرے عقل کے بتکدے کو تیرے عشق نے کعبہ بنا دیا, آغاز ہستیوں عدم ساخت, تیری محبت نے بتلایا, تیری عشق نے بتلایا کہ میری ہستی کیا ہے, میرا عدم کیا ہے, میرا نظام حیات کیا ہے, میری زندگی کیا ہے, میں کہاں سے آیا ہوں, مجھے کہاں جانا ہے, یہ سب تیرے عشق نے بتلایا ہے. یہ کنٹرولنگ پاور ہے جو ہدایت کرتا ہے, بغیر اس کے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ ابتدا کیا ہے, انتہا کیا ہے, جانا کہاں ہے, جواب دے ہی کیا ہے, آگاہ سے ہستی و عدم ساخت, بتخانے عقل را حرم ساخت, میرے عقل کے بتخانے کو تیرے عشق نے حرم بنا دیا. وز جلوہ علم بے نیازم, اب اس علم کے بعد میں بے نیاز ہو گیا,
سوزم گریم تپم گدازم میں کبھی جل رہا ہوں کبھی تڑپ رہا ہوں کبھی پگھل رہا ہوں مگر علم مجھ کو ہو چکا ہے اور اس منزل پر میرا یہ عالم ہے کہ دانم کے ادب بضبط راز میں جان رہا ہوں کہ راز کو چھپانے میں ادب ہے دانم کے ادب بضبط راز در پردہ خاموشی نیاز ہے مجھے معلوم ہے کہ خاموش رہنے میں بڑی نیاز مندی ہے کہ تو عطا پر عطا کرتا جائے اور میں چھپ رہوں مگر میں کیا کروں از ہوشدم ولی بہوشم میں بے ہوش ہوں میں اپنے ہوش و خرد کو کھو چکا ہوں مگر اتنا ہوش مجھ کو ہے کہ گوئی کے نسیری خاموشم اگر تو مجھ سے کہے کیوں نسیری ہو گیا تو میں چھپ ہو جاؤں گا اغوشدم مگر بہوشم گوئی کے نسیری خاموشم اگر تو یہ کہہ دے کیوں اقبال نسیری ہو گیا ہے تو میں تو چپ ہو جاؤں گا دانم کے ادب ضبط راز چکنم میں تولا تندست بروں فتت زمینہ مگر یا علی میں کیا کروں تیرے محبت کی شراب اتنی تیز ہے کہ جیسے جیسے مینا میں بھرتا جاتا ہوں یہ ابل ابل کر اور چھلک چھلک کر گرتی جاتی ہے اما چکنم میں تولا تندست بروں فتت زمینہ پھر میں نے کیا کیا زندی شے عاقبت رہی دم میں نے بھی یہ طے کر لیا کہ اب عاقبت کا کوئی خیال نہیں کروں گا اس لیے کہ محافظ تو ہے سیانت ذات کے لیے تو نگراں ہے تو نے ذمہ داری قبول کر لی ہے زندی شے عاقبت رہی دم اب مجھے انجام کا ڈر نہیں ہے جن سے غم آل تو خریدم میں نے تیری اولاد کا غم خرید لیا عاقبت رہیدم جن سے غم آل تو قریدم میں نے عاقبت کا اندیشہ ہی چھوڑ دیا مگر میں نے تیری اولاد کا غم خرید لیا یہ غم محافظ ہے یہ غم میری ذات کے لیے سائن ہے مسکون رکھنے والا ہے اسی سے میری حفاظت ہے میں نے یہ طے کر لیا کہ اب تو مل گیا ہے تو مجھے خضر مل گیا اب میں جس راستے پہ جاؤں گا ایک سلسلہ فکر ملے گا تو ضرورت ہے دنیا میں ہر انسان کے لیے ولی کی اور ولی وہ ہو جس کو خدا ولی کہے وہ ولی نہیں جس کو ہم ولی بنائے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون خدا ولی رسول ولی وہ صاحبان ایمان ولی جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں حالت رکوع میں ومن یتول اللہ ورسولہ والذین آمنوا فإن حزب اللہ ہم الغالبون اب جو خدا کو محافظ بنائے اب جو خدا کو ولی بنائے اب جو رسول کو محافظ بنائے رسول کو ولی بنائے اب جو صاحبان ایمان کو محافظ بنائے ان کو ولی بنائے تو سمجھ لو یہ بنانے والے اللہ کے لشکر والے ہیں انہی کے لیے غلبہ ہے یہ حزب اللہ ہے یہ اللہ کا لشکر ہے تو آپ نے سن لیا صیانت ذات کی فکر کا یہ سلسلہ ہے کہ خدا محافظ ہے رسول محافظ ہے صاحبان ایمان محافظ ہے ظاہر ہے کہ خدا کی حفاظت نظر نہیں آتی اس لیے رسول کو ٹٹولتے ہیں اور اگر رسول دکھائی نہ دے تو ان صاحبان ایمان کی طرف جانا پڑتا ہے جو بنفس رسول مقام ولایت پر فائز ہوں تاکہ ہم ان سے جا کر یہ کہیں کہ بتاؤ خدا کیا ہے میں نے مختصر سی آج ایک تمہید پیش یہ ہماری فکر ہے
افراد اس لیے ضروری ہیں, ہمارے عقیدے کے اعتبار سے نہیں. جس کا آپ نے یوم منایا تھا نا, اس اقبال کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ خضر راہ ہو. بغیر اس کے کنٹینیوٹی آف تھاٹ نہیں پیدا ہوتی, فکر میں تسلسل نہیں پیدا ہوتا ہے. انسان اپنے آپ کو کنٹینیوس نہیں کر سکتا, ہم آہنگی نہیں پیدا ہو سکتی ہے فکر میں, مذہب میں, دین میں اور تعقل میں. ہم آہنگی اسی وقت ہوتی ہے جب کوئی راہ پر ہو. راہ پر وہی ہو کہ جس میں اپنی سعادت کا کمال یہ ہو کہ وہ خود مقام کمال پر ہو اور دوسروں کو کامل کرنا چاہے. ولایت کی تعریف کیا ہے؟ ولایت کی تعریف یہ ہے, اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ ولی ہے صاحبان ایمان کا, اندھیروں سے کھینچتا ہے نور کی طرف. اللہ ولی یعنی ظلمت سے کھینچتا ہے نور کی طرف, رسول ولی یعنی ظلمت سے کھینچتا ہے نور کی طرف, صاحبان ایمان ولی جو اپنے چاہنے والوں کو ظلمت سے کھینچتے ہیں نور کی طرف. ہم ایسا سہارا چاہتے ہیں کہ اس جہالت و جاہلیت سے نجات ملے. اب اس موقع پر جبکہ یہ گفتگو ہو چکی, ایک خضر راہ مل گیا, ایک خضر راہ مل گیا, تو اب یا عقیدے کے زور پر یا پھر تعقل کی پوری شدت کے ساتھ ان باتوں کو تسلیم کرنا پڑے گا, ان باتوں کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ اگر کسی اور نے تاریخ آدم و عالم میں ذات واجب کے اس تصور کو پیش کیا ہے جو اس ولی نے پیش کیا ہے, تو پھر وہی ہے آپ کے لیے ایک رہے ہدایت. اور اگر نہیں تو اب بھی مانو کہ تقویٰ اور تقویٰ کے مدارج پھر امام المتقین, امام المتقین کی بتلائی ہوئی راہ اور اب توحید. آپ یہ نہ سمجھیں کہ کیا توحید سے پہلے بھی کوئی جزو اہم آئے گا, نہیں, توحید ہی جزو اہم ہے. مگر اس توحید تک پہنچانا, اس توحید تک لے جانا نہ آپ کا کام ہے نہ میرا کام ہے. عجیب عالم میں لکھنے والے نے اس کتاب میں لکھ دیا جو ہمارے بچوں کو پڑھائی جاتی ہے یہ کتاب, اس میں یہ لکھ دیا گیا کہ وحی اور پیغمبر کی نبوت کا کوئی مادی ثبوت ہی نہیں ہے. یہ پورا جملہ ہے اس کتاب کا, وحی اور پیغمبر کی نبوت کا کوئی مادی ثبوت نہیں ہے. میں اس لفظ مادی کو سمجھنا چاہتا ہوں کہ یہ ثبوت کے ساتھ جو اس کی صفت بتلائی گئی, جس کو اٹریبیوٹ کیا گیا اس کے ساتھ کہ یہ مادی ثبوت کیا ہے, میں اس کو سمجھ نہیں سکا. ثبوت اور مادی, یہ ایک عجیب اصطلاح وضع ہو گئی. بہرحال پیغمبر اسلام نے خود اپنا ثبوت دیا ہے, اگر اس کو آپ مادی سمجھیں تو مادی ہے, عقلانی سمجھیں تو عقلانی ہے, روحانی سمجھیں تو روحانی ہے, جوہری سمجھیں تو جوہری ہے. بہرحال ثبوت یہ دیا, لقد لبست فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون. ارے نبوت کے پہلے میری ساری زندگی اسی مکے میں گزر گئی, ابھی تم کو عقل نہیں ہے کہ تم اتنا پہچان سکو کہ نبوت سے پہلے کیا ہوتا ہے, نبوت کے بعد کیا ہوتا ہے. لقد لبست فیکم عمرا من قبلہ, میں تمہارے ساتھ تھا نا, تم نے نہیں پہچانا, تم کو عقل نہیں ہے. اور مادی ثبوت کیا ہے؟
और मादी सबूत क्या? यही तो मादी सबूत में हैरानी थी कि बार बार डरावने ख्वाब देखते थे, बार बार चेहरे का रंग बदल जाता था, आंखें लाल हो जाती थी, बार बार कहते थे जम्मेलूनी जम्मेलूनी, कोई चादर उड़ा दो, कोई कम्बल उड़ा दो, मैं बहुत परेशान हूँ खदीजा, मुझे बुरे बुरे ख्वाब नजर आ रहे हैं। और क्या मादी सबूत चाहते हैं? किताबों ने तो लिखा इसी मादी सबूत की मंजिल पर कि हैरानी इतनी थी कि जब कभी फरिश्ता आता तो इतना कांपते कि लोग हैरान हो जाते, शिद्दत के जाड़ों में ज्यादा से ज्यादा पसीना जिसमें अकदस से बह निकलता, लोग हैरान होते, चेहरे का रंग बदल जाता, बुखार की शिद्दत मालूम होती, ऐसा मालूम होता कि हरारत ज्यादा हो गई है। और उस आलम में आप ये कहते कि फरिश्ता आया और वही आई, और क्या मादी सबूत चाहिए? और क्या मादी सबूत चाहिए? मगर जो नजदीक थे, जो मकाम विलायत में करीब थे, जो रसूल के बाद वल्लज़ीन आमनू की मंजिल पर फाइज थे, जब उनसे पूछा गया वही के मुताल्लिक आपका क्या ख्याल है, तो फरमाया अरा नूरल वही, मैंने वही के नूर को देखा है। वही नूर है, वही लाइट है, वही फ्लैश है, वही एक मौज नूर है, और उसको वही आंखें देख सकती हैं जो नूर की आंखें हों। जो बीमार है वो बीमारी पर नजर करता है, जिसकी आंखों में नूर है वो नूर को देखता है। बहरहाल मादी सबूत खत्मी मर्तबत से मिल गया, फरमाया कि एक जमाने तक तो मैं तुम्हारे साथ रहा, अफला ताकिलून, क्या अब भी तुम अकल से काम नहीं लोगे? तो ऐसी सूरत में जब हम ये पेश करें कि वो जो खिजर राह है, वो जो मकाम विलायत पर है, उसने खुदा के तसव्वुर को इस तरह से पेश किया, तो मादी सबूत जो हम चाहते हैं किसी और तरफ से वो ये है कि अगर अव्वलीन व आखिरीन में तौहीद इलाही पर किसी ने ऐसी गुफ्तगु की तो लाइए, हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, सच्चे हो तो बुरहान लाओ, फातू बे सूरत मिन मिसले, कोई और सूरत उसके मिसल लाओ। तौहीद पर अब गुफ्तगू शुरू हुई, जितने दफ्तर तौहीद पर लिखे गए, अब्दुल वहाब ने मशहूर किताब लिखी तौहीद पर, ये जो फिरके का बानी है, ये बाजार में ये किताब मौजूद है। आपको ताज्जुब होगा इनके अरब का रहने वाला तौहीद पर इस तरह से किताब लिखे, और इस तरह से इब्न तिमिया ने तौहीद पर गुफ्तगु की, इब्न हजम ने तौहीद पर गुफ्तगु की, आज भी इस्लामिक आइडियोलॉजी के नाम से कई कई सफहात खुदा के सिफात के मुतालिक लिखे गए। मगर हैरत ये है कि इनमें कभी स्पेंसर से मदद ली गई, कभी कांट से मदद ली गई, कभी शोपेनहावर से मदद ली गई, कभी अरस्तू को ढूंढा गया, कभी अफलातून की मिसालें ली गई, कभी अपने उलमा को मदद के लिए बुलाया गया, और उसके बाद ये कहा गया कि इस तरह से हम खुदा को याद करते हैं। और उस वली ने जब आवाज दी कि खुदा ये है मा वहदहु मन कैफहु वला हकीकतहु असाब मम मसलहु, उसने कभी खुदा की को एक नहीं जाना, उसने कभी खुदा की वहदत को कायम ही नहीं किया, जिसने खुदा की कैफियतें बयान करनी शुरू कर दी, जिसने खुदा की कैफियत बयान की वो फिर खुदा को एक न जान सका। मा वहदहु मन कैफहु वला हकीकतहु असाब मम मसलहु, और जिसने उसके लिए कोई मिसाल देने की कोशिश की वो उसकी हकीकत तक पहुंचने से कासिर रहा। कुल्लो मारूफिन बिनफ्सही मसनू व कुल्लो कायमिन फी सिवाह मालूल, जो चीज पहचानी जा रही है उसके अलावा वो सब उसकी सनात है, और जो चीज कायम नजर आ रही है उसके अलावा वो सब मालूल है, इल्लत नहीं है। थोड़ी सी देर, और मैं ये चाहता हूं कि
یہ چند جملے صرف کانوں تک پہنچ جائیں. بِتَشْعِيرِهِ الْمَشَاعِرُ عُرِفَ اللَّهُ مَشْعَرَ لَهُ وَبِمُزَادَّةِ بَيْنَ الْأُمُورِ عُرِفَ اللَّهُ زِدَّ لَهُ وَبِمُقَارَنَةِ بَيْنَ الْأَشْيَاءُ عُرِفَ اللَّهُ قَرِينَ لَهُ. اس نے حواس پیدا کر کے یہ بتلایا کہ اس کو حواس کی ضرورت نہیں. اس نے ایک کو دوسرے کی ضد بنا کے بتلایا کہ اس کی ذات میں کوئی ضد نہیں. اس نے ایک کو دوسرے سے جدا کر کے بتلایا کہ کائنات میں کوئی شے اس سے الگ نہیں. تشبیر المشاعر عرف اللہ مشعر له وبزادت بین الامور عرف اللہ زد له. کائن لا عن حدث موجود لا عن عدم بناتا ہے کائنات کو کسی نمونے پر نہیں بناتا, کسی ابتدائی فکر سے نہیں بناتا, موجود کرتا ہے کائنات کو اس اعتبار سے نہیں کہ یہ کائنات کو کہیں سے ڈھونڈ کے لانا ہے, عدم میں سے کھینچنا ہے. ارشاد فرماتے ہیں اول الدین معرفته وکمال معرفته التصدیق به وکمال التصدیق به توحیده وکمال توحیده الاخلاص له وکمال الاخلاص له نفی صفات عنه. دین کا آغاز اس کی معرفت ہے, معرفت بغیر تصدیق کے نہیں ہے, تصدیق کی صورت بغیر توحید کے نہیں ہے. توحید کی صورت یہ ہے کہ اخلاص پیدا کیا جائے. اخلاص بندگی اسی وقت ممکن ہے جبکہ صفت کو ذات اور صفات کو صفت بنایا جائے, ورنہ اگر صفات الگ ہو جائیں گی تو ہر صفت قدیم بن جائے گی اور بہت سے قدیم ایک مقام پر آ جائیں گے اور خدا کی ازلیت و قدمیت پہ حرف آئے گا. یہ ہے علی کی توحید. التوحید ان لا تجوز له ما جان لك. توحید یہ ہے کہ جو بات تیرے لیے جائز ہے اس کو خدا کے لیے تجویز نہ کر. جو بات تیرے لیے جائز ہے اس کو خدا کے لیے تجویز نہ کر. التوحید ان لا تتوہمہ. توحید یہ ہے کہ وہاں وہم نہ ہو. التوحید ان لا تتوہمہ اس کو وہم کا شکار نہ بنائے. ان العدل ان لا تتہمہ اور عدل یہ ہے کہ اس پر تہمت نہ تراشی جائے. جہاں وہم نہیں وہ توحید ہے, جہاں تہمت نہیں وہ عدل ہے. اور پھر یہ وہ منزل ہے کہ جہاں پر توحید کی تعریف کی اور اللہ اکبر اسی ولی کا کام ہے, اسی ہادی کا کام ہے. کسی کتاب کے لکھنے والے, کسی فکر جدید کو پیش کرنے والے, کسی فلسفے کی بنیاد کو رکھنے والے کا یہ مقام نہیں ہے کہ وہ اس طرح سے گفتگو کرے. امیر المومنین کہتے ہیں اسماء تعبیر و افعال تفہیم. اس کے جتنے نام ہیں یہ سب تعبیرات ہیں, تعبیرات, اور اس کے جتنے افعال ہیں یہ صرف تمہارے افہام و تفہیم کے لیے ہیں, یہ تم کو سمجھانے کے لیے ہیں. اسماء تعبیر و افعال تفہیم و کن ہو وَكُنْهُ تَحْدِيدٌ لَمَا سِوَا. اور اس کی ذات اس کے غیر کے لیے تحدید ہے کہ کسی کو آنے نہ دے. وَكُنْهُ تَحْدِيدٌ لَمَا سِوَا. اور اس کی کنہ حقیقت تحدید ہے کہ جہاں نہ فکر جائے, نہ عقل جائے, نہ وہم جائے, نہ خیال جائے, نہ خیال جائے. تحدید عائد کر دی ہے. اس کے بعد کہا احدن لا بتاویل عدد. میں نے اتنی کتابیں دیکھ ڈالی اسلامک آئیڈیالوجی پر اور توحید کے چیپٹرز کو برابر الٹتا رہا, کہیں تو یہ کوئی اتنی سی بات نظر آتی. احد لا بتاویل عدد. احد ہے جس میں ایک کی تاویل نہیں. ایک کی تاویل کیسے؟ جب ایک کہا تو پھر اس کا نصف نہیں,
उसका सुल्थ नहीं, उसका रुबा नहीं, उसका सुच नहीं, उसका आधा नहीं, उसका पाव नहीं। जब एक कहा तो उस एक का दो नहीं, उस एक का तीन नहीं, उस एक का चार नहीं, न वो तकसीम हो सके, न जमा हो सके, न उसके हिस्से हो सके। अहदुल्लाह पे तावील अदद, वो एक है जिसमें अदद का तावील नहीं, जिसमें अदद की तावील नहीं। अहदुल्लाह पे तावील अदद, ला इलाहा इल्लल्लाह बेशर्तहा व शुरूतहा। ये कल की गुफ्तगू थी कि ला इलाहा इल्लल्लाह समझ में नहीं आता है, मगर शर्त चाहिए, शुरू चाहिए। और फिर यही वो मंजिल है, यही वो मंजिल है कि आप अकीदा कहेंगे। मैं फिर भी ये अर्ज करके आगे बढ़ जाऊंगा कि नहीं, अक्ल की रहबरी यही है। करबला वाले को कहते हैं सौली से शुरू ते ला इलाहा, ला इलाहा इल्लल्लाह की तीसरी शर्त है हुसैन, ला इलाहा इल्लल्लाह की तीसरी शर्त है हुसैन। जिसने ये बतलाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह को साबित कैसे किया जा सकता है, साबित कैसे किया जा सकता है। मैंने नश्तर पार्क में दो दिन मुसलसल तकरीर की है ख्वाजा चिश्ती की रुबाई पर, और उसके बाद ये बतलाया कि तमाम सूफिया किराम ने भी अपने नजरियात को पेश किया है, डॉक्टर इकबाल ने भी कहा है, मगर आज सिर्फ इतना अर्ज कर दूं इख्तिताम तकरीर पर कि एक मंजिल वो आती है हिफाजत जात की कि जहां मकसद जात बन जाए, जहां उसूल जिंदगी जात से ज्यादा अहम हो जाए, और जहां कलमा एला हक के लिए इंसान अपनी कुर्बानी को पेश करके समझे कि यही मेरी हिफाजत है, मेरी मेरे नजरिए की हिफाजत, मेरे उसूल की हिफाजत, मेरी जिंदगी है, ऐन हयात है। इसलिए जब वो कुर्बानी की मंजिल पर आता है तो दुनिया पता है उसको कत्ल होना समझती है, मगर दुनिया ये नहीं समझती कि किस तरह से सियानत जात की उस अहम मंजिल को हासिल किया है हुसैन इब्ने अली ने, जहां ये बतलाया गया कि मकसद की हिफाजत इस तरह से होती है। और मकसद क्या है? मकसद ये है, मकसद ये है कि जब इंसान एक का होता है तो फिर उसके गैर का नहीं होता। जब हमने अल्लाह की हाकिमियत मुतलका को तस्लीम किया तो कोई यजीद हो, कोई इब्ने ज़ियाद हो, कोई हाकिम हो शाम का, उसकी हुकूमत को कैसे माना जाए जबकि वो निजाम इस्लामी हुकूमत का न हो। जब वो शरए मोहम्मद को बदलना चाहे, जब वो हलाल मोहम्मद को हराम करार दे, जब वो हराम मोहम्मद को हलाल करार दे, तो हुसैन कैसे राजी हो जाएंगे। यहाँ तो बदलता हुआ जमाना, हर बादशाह को जिल्लल्लाह जिल्लल्लाह कहते हुए सलाम करते हुए गुजर गया। आप जिल्ले इलाही हैं, आप जिल्ले हुमायूनी हैं, जो भी निजी जिंदगी हो, मगर मकसद की हिफाजत करने वाला किसी कंप्रोमाइज के लिए तैयार नहीं होता। उसने कहा कि नहीं, हमको तो हिफाजत मकसद लाजिम है, कुर्बानी होगी, कुर्बानी दे, करबला कायम हो गई, करबला कयामत तक कायम है, करबला कयामत तक कायम है। मगर ताज्जुब होता है उस तरबियत पर, ताज्जुब होता है उस हिदायत के तरीकों पर, ताज्जुब होता है उस घराने पर, हैरत है उस घराने के एक एक बच्चे पर कि जिसने पैगाम हुसैनी को न फकत समझा था बल्कि राह हुसैनी पर चलने की ऐसी मशक की थी कि अगर इमाम न भी रहे तो दुनिया कहीं ये न समझे कि उनका नाम लेने वाले और उनकी कुर्बानी के साथ कुर्बानियों को देने वाले खत्म हो गए। करबला में दसवीं मुहर्रम को शाम हो गई, खेमे जले और दो बच्चे जिनका नाम मोहम्मद इब्राहिम है,
एक का सिन 7 साल का है, एक का सिन 8 बरस का है। ये दोनों बच्चे चलते हुए खेमों से बेतहाशा दरिया की तरफ भागे। दरिया से फौजें चूंकि हट चुकी थी तो साहिल साहिल ये बच्चे चलते हुए रात भर चले। वो 3 दिन की प्यास, वो सिन और साल, वो रात भर का चलना। सुबह होते होते बाज लश्कर के सरदार जो खुशखबरी लेके पहले जा रहे थे करबला से, उन्होंने 2 चांद के टुकड़ों को सहरा में देखा। पूछा कौन? का करबला से आ रहे। का किस खानदान से ताल्लुक है? का अकील के पोते हैं। अपने साथ ले लिया, साथ ले लिया। अभी अहले बैत आए न थे कूफा के, ये बच्चे इब्ने ज़ियाद के सामने पेश कर दिए गए। इब्ने ज़ियाद ने कहा अच्छा तुम मुस्लिम के बच्चे हो, हमको अब फुर्सत नहीं है, इनको कैद खाने में भेज दो। कूफा कोई आज की तरह से बहुत बड़ा शहर तो न था, कूफा एक ऐसा शहर था कि जब अहले बैत का दाखिला हुआ है तो कैद खाने में कैदी तमाम के तमाम दरवाजों पर आ चुके थे ये पूछने के लिए क्या मोहम्मद का घराना आ रहा है। इन्हीं कैदियों में मुख्तार भी थे कि जब इब्ने ज़ियाद को इत्तला मिली कि कैद खाने में मुख्तार बहुत बेचैन है, तो जैसे ही ज़ैनब बिन्त अली का दाखिला दरबार में हुआ है, इसने हुक्म दिया कि मुख्तार को हाजिर किया जाए। मुख्तार बयान करते, मैं जब पहुंचा तो मेरी नजर आबिद बीमार पर पड़ी, मेरे हाथ पीछे से बंधे हुए थे, जंजीरों में कस दिया गया था मुख्तार को। सिर्फ इतना दूर से कहा, फातिमा की जान, मैं जानता हूं कि आप किस मुसीबत में। अपना रसूलल्लाह ये कह के मुख्तार रोने लगे। इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिया मुख्तार को ले जाओ कैद खाने में, फिर मुकफ्फल कर दो। मुख्तार कैद खाने में मुकफ्फल हो गए। मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाह रहा था कि सारे शहर में हंगामा था, तो क्या कैद खाने में इत्तला नहीं होगी कि करबला के कैदी आ गए? क्या उन बच्चों को यह इत्तला नहीं हुई होगी कि मेरी माँ भी असीर होके आई है, हमारी बहनें भी असीर होके आई है? ये वही कूफा है। अरे एक नजर माँ को तो देख ले, बाप तो छूट गया। उलमाए मकातिल ने इस वाक़े को इस सनद के साथ लिखा है कि आपकी इत्तला के लिए हमारा सबसे बड़ा मुहद्दिस, सबसे बड़ा फकीह मोहम्मद इब्ने पापवे हुम्मी है। इस मोहम्मद इब्ने पापवे हुम्मी ने अपनी किताब अमाली में कामिल 3 सफ़े उन्होंने वक्फ कर दिए हैं सिर्फ इन साहबजादों के लिए, और इन साहबजादों की इस हैरानी के लिए कि इन बच्चों ने क्या किया। अगर कोई यहाँ है पत्थर का दिल वाला, अगर कोई यहाँ है पत्थर के जिगर वाला, तो सिर्फ एक बात को मुझे बतलाए, अगर वो साहेब औलाद हो कि 7 और 8 बरस का सिन क्या होता है। करबला को उजड़ते देखा, अजीजों को मरते देखा, बाप से छूट गए, माँ से छूट गए, बहनों से छूट गए, अब कोई नहीं है, कातिल के घर में असीर है, के घर में असीर है। अल्लाह, ये है आले मोहम्मद की दास्तान। ये कहना बहुत आसान है कि रोते क्यों हो, मगर सही बात तो ये है कि अगर ये किताबें खुली हुई होती आपकी मेज पर, अगर आपकी निगाहों से भी ये मतालिब गुजरते, तो मैं समझता हूं हमसे ज्यादा आप बेचैन हो जाते।
غضب کی بات ہے کہ قید سے تو زندان بان نے یہ کہہ کے چھوڑ دیا کہ شہزادو ایک سال کامل گزر گیا مگر تم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ تم میرے سردار کے بچے ہو. شہزادو یہ ایک سال تم نے صبر کیا. شہزادو میں قیامت کے دن آپ کے جد کو کیا منہ دکھاؤں گا. رات اندھیری ہے, زندان کا دروازہ کھلا ہوا ہے, چلے جاؤ جہاں جانا ہے چلے جاؤ. بچے قید خانے سے نکلے مگر وہ پاؤں جو راہ ہدایت کے علاوہ کسی اور راستے سے واقف نہ تھے وہ راستے کو پہچان نہ سکے. اب جو اسیر ہو کے آئے تو قاتل کے گھر میں اسیر ہو کے آئے. قاتل تھکا ماندا بچوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر حیران جب اپنے گھر میں آیا تو دیکھا کہ ایک کمرے سے بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں اور چھوٹا بھائی بڑے بھائی سے یہ کہتا ہے کہ بھائی میں نے بابا کو خواب میں دیکھا ہے. کہتے تھے آ جاؤ آ جاؤ تو چھوٹے نے کہا بھائی میں نے بھی یہی خواب دیکھا ہے. دونوں نے باہیں گلے میں ڈال لی اور رونا شروع کیا. قاتل کمرے کے دروازے کو کھول کر چلا, اندھیرے میں ٹٹولتا چلا, ایک مقام پر ایک بچے کی زلفات میں آئی, ایک بچے کے گلے کو تھاما. مرزا دبیر مرحوم نے عجیب شعر کہا, کہا ڈر گئے سہم گئے کانپ گئے بے چارے, یا علی کہنے پر ظالم